ਕਿਤੇ ਰਹੇ ਆ
هاردي تواصل مالك دي فجاء فرد دي جيم شاباري دوتها شاباري جوليا جوليا كندا انتظار هاي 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 توجه دي هون آجا هون آجا كيا باز شاباش شاباش
مار فیصل نوازی شلابی صاحب رئیس اعظم آپ کا والا لوٹرا صاحب یہ نکال نہیں پہنی ذرا دیکھو سے لوٹرا دیکھو سے شاباش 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 چودھری علی صاحب ہو گیا پھر آ جا پھر آ جا بڑا پار کیتا نے منڈے نے خان سعید خان لوٹرا چوری کا سے نماز گر آیا صاحب گر آیا سبون سپائی کر دیو میں شابا پھر آ جا مامی علیہ پھر آ جا ہاں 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 لوٹے علیہ پھر آ پھر آ ہاں سونے آ شابا بکھر علیہ بکھر علیہ بنا پوتے بکھر ہے شابا شابا تیری زندگی میں لوٹے علیہ خوب مالك نور الله
ਮੇਰੀ ਔਖੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚਲੋ ਜੋ ਕੁਝ ਸੋਚਿਆ ਹਾਇਆ ਪਰ ਮੇਰੇ ਜੀ ਦੇ ਆਦਮ ਦੇ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਮਮੌਰ ਮਨਾ ਸਿਰਵਾਇਆ ਹਾਂ ਹਾਂ ਵੀਡੀਓ ਸਾਈਡ ਦਿਓ ਸਾਧ ਰੁਕ ਗਏ ਬਿੰਦ ਦੇ ਕਬਰ ਜਨਾਬ ਅਲੈਕਸ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਤੇ ਸੁਹਾਣਾ ਸਾਹਿਬ سرویس کر رہے ہیں جناب ابو بدمارش بڑی خطرناک سرویس شکیل ہر کے تے اپنے اپنے ٹھیک ہے شاہ باز رانا شاہ باز مار مار دے چڑی پریس یہ بڑا پڑھا لکھا مار ویڈیو کیوں نہ ہو سکتی والا يا ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਹੈ ਬੜ ਬੜ ਬੜ
شاباش شاباش هر کھلاڑی قابل داد توجہ دی دریے خان اللہ اے سلام تیرا بڑا انتظار کیتا اے توتے اللہ اس علاقے وچ اوپر چمپیئن بنے بڑا ذرا ذہن بنا لے دریے خان اللہ پتھر اللہ یودرا صاحب بھٹی بھٹی اوئے ہوئے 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 نہیں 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 ہوئے دریے خان اللہ آئے آئی ہوئے دریے خان اللہ آئے آئی لودرا صاحب شاواز شاواز جوڑیا جوڑیا نہیں نہیں دیکھ کلی کال دوں میں کلی نہیں پتے ہاں اے میرا ریکارڈ ہے سوشل میڈیا گواہ دیکھ کلی کال دوں میں کلا دوں بنے ہاں دیکھ تو پارا میں کا بندہ آخا دیکھ تو پار پار مجھے تے تیرا سی گیا ہٹ کے پار ہو دیکھ تے نمبر ہی پار ماری ਇੱਕ
ये तवज्जो दी
ਸਾਡੇ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੈਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਦਵਾਨ ਵੈਸਾ